अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तौकीर खान एडवोकेट। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। उम्मीद करता हूं सब खुश होंगे और महफूज भी। कल संडे 11:30 बजे 29वें चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के तौर पर काजी फ़ायज़ ईसा ने हलफ उठाया और आज उनकी समाअत है। आज उन्होंने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल की 11:30 बजे समाअत करनी है, लेकिन उससे कबल उन्होंने तमाम जजेस का अजलास बुलाया और उनका मीटिंग हुई। 9:30 बजे उनकी मीटिंग हुई, 11 बजे तक मीटिंग चली है तमाम 15 जजेस साहिबान की, और इसलिए 11:30 बजे प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पर समाअत होगी। पाकिस्तान की हिस्ट्री में फ़र्स्ट टाइम, पहली दफ़ा जब से पाकिस्तान बना है तब से लेकर आज तक पहली दफ़ा ओपन पीटीवी पर लाइव प्रोसीडिंग चलेगी। अदालत की प्रोसीडिंग लाइव चलेगी पाकिस्तान की हिस्ट्री में फ़र्स्ट टाइम। और वो ये काम सर अंजाम दे रहे हैं पाकिस्तान के चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब। जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने ठान ली है। जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने ना तो गार्ड ऑफ ऑनर लिया है, गाड़ी जो ली है वो उनके पास 1300 सीसी होंडा सिटी गाड़ी, उन्होंने कहा मैंने यही यूज़ करनी है, मैंने BMW गाड़ी नहीं लेनी। मैंने गाड़ी पर कोई भी प्लेट नहीं लगवानी जज की, ना ही प्रोटोकॉल लिया है, ना ही उनके रास्ते में रूट लगा है। उन्होंने रीयत और रवाज तब्दील किए हैं। उन्होंने अपने रस्म व रवाज जो थे जिसमें हम डल चुके थे, जस्टिस साहबान और ब्यूरोक्रेसी और अशराफिया, उन्होंने इसको चेंज करने की कोशिश की है। ये उनका पहला स्टेप है और ये पानी का, बारिश का पहला कतरा है रहमत की तरफ कि अल्लाह पाक मुल्क पाकिस्तान पर अपना करम और फजल फरमाए। ये पाकिस्तान की हिस्ट्री में फ़र्स्ट टाइम हो रहा है। कोई चीफ़ जस्टिस प्रोटोकॉल भी नहीं ले रहा और कोई चीफ़ जस्टिस पहली दफ़ा ऐसा चीफ़ जस्टिस है जिन्होंने गार्ड ऑफ ऑनर नहीं लिया। और उन्होंने कहा है कि जो भी साइल आए सुप्रीम कोर्ट में, साइल दुखों की वजह से आते हैं, परेशानियों की वजह से आते हैं, कोई खुशी से नहीं आता, मजबूरी से आते हैं। तो आपने मेहमान बनना है, आपने उनके मेहमान बनकर उनसे गुफ्तगू करनी है ताकि उनको किसी किस्म की परेशानी ना हो। और इन बातों से हटकर ये है कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का कल ही उन्होंने फुल कोर्ट बना दिया था। किसी के कहने के बगैर ही उन्होंने फुल कोर्ट बना दिया था और फुल कोर्ट में आज 15 जज साहिबान लाइव प्रोसीडिंग चलेगी, कोर्ट की लाइव समाअत होगी केस की, और सारी दुनिया देखेगी क्या हो रहा है। और ये पाकिस्तान की हिस्ट्री में फ़र्स्ट टाइम हो रहा है और इसको अप्रिशिएट किया जा रहा है। इसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, PMLN, पीपल पार्टी, ऑल पाकिस्तानी, तमाम पाकिस्तानी सिटीज़न और पूरी दुनिया सराह रही है कि बहुत अच्छा स्टेप है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तरफ से। ये 15 रुकनी बेंच में काजी फ़ायज़ ईसा साहब इसकी सदारत कर रहे हैं। दूसरे नंबर पर जो जस्टिस साहब हैं वो जस्टिस एजाजुल एहसन साहब हैं, तारिक मसूद साहब हैं। तीसरे पर जस्टिस एजाजुल एहसन साहब, चौथे पर सैयद मंसूर अली शाह साहब, पाँचवें जस्टिस साहब हैं मुनीब अख्तर साहब, छठे जस्टिस साहब की जो आ रहा है वो 5वें नंबर पर जस्टिस, चौथे नंबर पर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हैं, 5वें नंबर पर जस्टिस मुनीब अख्तर हैं, छठे नंबर पर यहिया अफरीदी साहब हैं, 7वें नंबर पर जस्टिस अमीनुद्दीन खान है, 8वें नंबर मुज़ाहर अली अकबर नकवी हैं जिनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस है, अब पता नहीं क्या होगा इस पर डिसाइड। 9वें नंबर पर जो है वो जस्टिस अतर रहमान अल्लाह, 10वें पर जस्टिस आशा ए मलक, जस्टिस मोहम्मद अली मज़र, जस्टिस हसन अज़हर रिजवी, और इसमें जस्टिस शाहद वही साहब, जस्टिस मसरत हलाली साहब। इस तरह 15 जज साहिबान प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल की समाअत कर रहे हैं और इनकी क़ियादत, इनको लीड कर रहे हैं काजी फ़ायज़ ईसा। जो इसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात है, जो ये समाअत होगी और जो ड्यूरिंग समाअत दलाइल दिए जा रहे हैं, ये दलाइल यूँ हैं कि काजी फ़ायज़ ईसा साहब कह रहे हैं कि क्या आप नहीं चाहते, क्या मुझे इतने इख्तियारात देना चाहते हैं कि मैं अकेला ही सुप्रीम कोर्ट चलाऊँ, मैं अकेला ही मुल्क चलाऊँ, मैं जो मर्ज़ी करता फिरूँ, जो पॉलिटिकल मैटर्स में मैं 184(3) का इस्तेमाल करूँ, किसी भी मैटर में मैं 184(3) का इस्तेमाल करूँ, क्योंकि 184(3) का समोटो का अज़ खुद नोटिस का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल एक्स चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब ने किया है। उन्होंने इसका इतना इस्तेमाल किया कि इस पर आसिफ खोसा भी बोल पड़े थे कि ये 184(3) का इस्तेमाल बहुत ही ज़्यादा किया जा रहा है, बहुत गलत इस्तेमाल किया जा रहा है। तो वो कह रहे हैं कि मुझे इख्तियार दिया है, अगर ये बिल रिजेक्ट कर देते हैं 15 जज साहिबान में से अक्सरियत, तो काजी फ़ायज़ ईसा साहब कह रहे हैं कि मैं कुल इख्तियार का मालिक बन जाऊँगा, मुझे तो इख्तियार मिल जाएंगे, मैं पावरफुल हो जाऊँगा, मेरा तो फ़ायदा है।
لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ میں عوام کا فائدہ کرنا چاہتا ہوں، میں اکیلا اپنے پاورز نہیں لینا چاہتا کہ میں ہی کل اختیارات کا مالک ہوں، میں چاہتا ہوں کہ 2 سینئر ججز یعنی کہ سردار طارق مسعود صاحب اور جسٹس اعجاز الاحسن صاحب، ان کے ساتھ مشاورت کے ساتھ میں بینچ بناؤں پوری دنیا میں مشاورت سے بینچ بنتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا کہ ایک انسان اختیارات کا، اور یہ پہلا قطرہ ہے، یہ کامیابی کی طرف یہ پہلا قطرہ ہے بارش کا، یہ بوند کی پہلی، یہ سورج کی پہلی کرن ہے. کیسے؟ اگر ایسا ہو گیا تو آنے والے وقت میں چیف آف آرمی اسٹاف کی پاورز پر بھی قدغن لگایا جا سکتا ہے. چیف آف آرمی اسٹاف پریشانی اسٹیبلشمنٹ کو اس سے کیا ہے؟ اس بل سے پریشانی یہ ہے کہ اگر چیف جسٹس آف پاکستان خود اپنے اختیارات کم کر رہے ہیں تو پھر چیف آف آرمی اسٹاف کے اختیارات بھی کم ہو سکتے ہیں، کیونکہ پاکستان میں جو پوری دنیا سمجھتی ہے پرائم منسٹر سے بھی زیادہ ایگزیکٹو پاورز، ٹوٹل کل پاورز کا مالک وہ جو ہوتا ہے وہ چیف آف آرمی اسٹاف ہوتا ہے. اور یہ ایسا ہو سکتا ہے ان فیوچر پارلیمنٹ کوئی ایسی قانون سازی کرے یا پارلیمنٹ قانون سازی کرنے پر مجبور ہو جائے کہ کل اختیارات چیف آرمی اسٹاف کے پاس نہیں ہونی چاہیے، وہ بھی 2 سے 3 سینئر جرنیل کے ساتھ مشاورت کرے. اور اس کے بعد جو اہم تعیناتی ہیں میرے خیال میں آئی ایس آئی کی تعیناتی، چیف آف آئی ایس آئی یا ڈی جی آئی ایس پی آر کی تعیناتی، ڈی جی سی کی تعیناتی، یعنی کہ مین جو تعیناتی ہیں کور کمانڈرز کی تعیناتی، یہ سب تعیناتی اس طرح کی جائیں گی کہ ان کی مشاورت کے ساتھ یہ سارے عمل کو دہرایا جائے گا. اس طرح چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ریت ڈالنے کی کوشش کی ہے، اور سورج کی یہ پہلی کرن ہے پاکستان کی بقا کے لیے. اللہ پاک کرم کرے اور اسی طرح سسٹم چلتا رہے اور انصاف کا بول بالا ہو کہ پاکستان ترقی کرے. پریکٹس اینڈ پروسیجر بل میں جسٹس منصور علی شاہ نے جو ریمارکس پیش کیے تھے، انہوں نے جو پچھلی پروسیڈنگ میں انہوں نے کہا تھا کہ اگر ہم 17-15 جج مل کر سپریم کورٹ کے رول بنا لیں جو کہ ہم غیر منتخب نہیں ہیں، تو پھر کسی کو کوئی ایشو نہیں ہے کہ سپریم کورٹ نے رولز، ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے رولز ہیں، وہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ ان رولز پہ چلتی ہے جو کہ کانسٹیٹیوشن کے مطابق ہوتے ہیں، لیکن وہ کانسٹیٹیوشن میں ان کا ذکر نہیں ہوتا، یعنی قائم نے نہیں بنائے ہوتے یا قانون نہیں ہوتا. تو وہ کہہ رہے ہیں اگر ہم بنا لیں تو پھر کسی وہاں کو کوئی اگر پارلیمنٹ بنا لے پھر پریشانی ہے. پارلیمنٹ نے وہ سب منصور شاہ کہہ رہے تھے کہ اگر پارلیمنٹ قانون بنا سکتی ہے تو اس میں امینڈمنٹ بھی کر سکتی ہے. اگر آپ قانون بنا سکتے ہیں تو اس کو کالعدم بھی کر سکتے ہیں، اس میں امینڈمنٹ بھی کر سکتے ہیں. اور منصور شاہ کہہ رہے تھے کہ جوڈیشری کو پارلیمنٹ کے اختیارات میں تجاوز نہیں کرنا چاہیے، پارلیمنٹ کے پاس بے انتہا اختیارات ہونے چاہیے، کیونکہ یو کے میں، انڈیا میں سارے اختیارات کے مالک پارلیمنٹ ہے. پارلیمنٹ ہی ججز کا چناؤ کرتی ہے انڈیا میں. یو کے میں پارلیمنٹ جب چاہے جو چاہے بل پاس کر سکتی ہے، سپریم کورٹ یو کے کی کوئی اختیار نہیں رکھتی. اسی طرح امریکہ میں بھی پارلیمنٹ کے پاس اختیارات ہے. پارلیمنٹ کے پاس جو امریکہ کی سینٹ ہے، سینٹ کے پاس اتنے اختیارات ہیں، کسی ملک میں جنگ لگانی ہو تو وہ سینٹ سے بل پاس کروا لیتے ہیں. اور افغانستان میں 2000 کی جنگ انہوں نے جو لگائی تھی، جسٹ 2 سینیٹر نے 98 سینیٹر نے امریکہ کے حق میں ووٹ دیا تھا کہ آپ جنگ لگائیں، 2 سینیٹر نے صرف ریجیکٹ کیا تھا بل، تو وہاں بل پاس کر کے جنگ لگا دی تھی انہوں نے. اس لیے وہ یہ منتخب نمائندے ہوتے ہیں، یہ عوام سے چناؤ کر کے آتے ہیں. یہ سید منصور علی شاہ کا کہنا ہے، اور سید منصور علی شاہ اور میں ان سے متفق ہوں. اور یہ 15 ججز سے میں سے 8-7 کا حساب لگے گا میرے خیال میں کہ 8 کا فیصلہ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کو قائم دائم رکھیں گے، اس کو کیری آن کریں گے، اور 7 ریجیکٹ کر سکتے ہیں. لیکن قاضی فیض عیسیٰ کے جج بننے میں بھی ہو سکتا ہے 10-5 کا فیصلہ آ جائے. لیکن اس میں اعجاز الاحسن اور منیب اختر یہ شور ہیں کہ یہ ان کا قاضی فیض عیسیٰ کے ساتھ مائنڈ اپ نہیں میچ کر رہا، یہ فیصلہ ان کے اگینسٹ ہوگا. باقی بہتر جو بھی لگے گا جو انصاف و قانون کا ہوگا، اور اس میں سب جو اٹارنی جنرل ہیں وہ بھی اپنے دلائل دیں گے. اس میں امتیاز صدیقی صاحب دلائل دیں گے، مختلف وکلاء دلائل دیں گے، اور اس کے بعد یہ ڈیسائیڈ ہوگا. اور یہ پاکستان کی ہسٹری میں فرسٹ ٹائم لائیو ٹرانسمیشن ہو رہی ہے، لائیو پروسیڈنگ عدالت کی دکھائی جا رہی ہے. اور یہ لائیو پروسیڈنگ ایک بہت اچھا شگون ہے پاکستان کے لیے، پاکستان کی قسمت کے لیے، کیونکہ اگر جوڈیشری ٹھیک ہو جائے تو پاکستان ٹھیک ہو جائے گا، اور پاکستان کو ٹھیک کرنا ہے تو عدل کو ٹھیک کرنا ہے. اور یہ پاک معصومین کا فرمان ہے کہ سب سے زیادہ نیکی یہ 2 چیزوں میں ہے کہ معاف کر دینے میں اور عدل کرنے میں. کسی کو معاف کر دینا وہ بھی نیکی کا کام ہے، اور عدل کرنا وہ بھی نیکی کا کام ہے. اور معصومین کا جو قول ہے اسی پر دنیا کا نظام چل رہا ہے. اللہ حافظ.